یعنی کچھ لوگوں کا یہ نظریہ ہم اس حدیث کو اس لیے نہیں مانتے کیونکہ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم غیب ثابت ہوتا ہے. اب چونکہ فقط اللہ ہی علم غیب جانتا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, تو ہم اس حدیث کا انکار کرتے ہیں. اس کو ایک بنیاد بنایا. ابھی ایک عالم ہے, بہت بڑا محقق ہے, اس نے اس پر ایک پوری کتاب لکھی ہے اور اس نے کہا کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب جانتے ہیں. اب چونکہ اس کے نظریے کے مطابق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے علم غیب عطا نہیں فرمایا, تو وہ کہتا ہے ہم اس حدیث کو تسلیم نہیں کر سکتے. اعوذ باللہ. اگر ایسی بات ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, یعنی حضور کو کیسے پتا کہ میری امت میں کتنی تقسیم ہوگی, کتنی ڈویژن ہوگی, میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی؟ ان کا یہ نظریہ ہے. میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, اگر اسی کو آپ بنیاد بنا لیں گے, اگر اسی کو آپ بنیاد بنا لیں گے, تو پھر قیامت کی جتنی علامتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں ان تمام کا انکار کرو گے؟ تمہارے ہی علماء نے کتنی بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں قیامت کی علامات پر, کیا تم ان تمام علامات قیامت کا انکار کرو گے؟ اور پھر تمہارا یہ کہنا کہ ہم اس کو بنیاد بنا کر اس حدیث کا انکار کریں گے, کیونکہ تمہارے نظریے کے مطابق تم کہتے ہو فقط اللہ علم غیب جانتا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علم غیب نہیں جانتے. کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا تم نے سورہ جن نہیں پڑھی؟ اللہ ارشاد فرماتا ہے عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احد الا من ارتضی من رسول. عالم الغیب, غیب کا جاننے والا, ہر ایک کو غیب کا علم نہیں دیتا, مگر اپنے رسولوں میں سے جس سے راضی ہو جائے اسے غیب کا علم دے دیتا ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, کیا اللہ اپنے محبوب سے راضی ہے یا نہیں راضی؟ کیا اللہ اپنے محبوب سے خوش ہے یا نہیں خوش؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ مجھے بتائیں. میں تو یہ کہوں گا اللہ اپنے محبوب سے راضی ہو نہ ہو یہ تو بات کی بات ہے, وہ تو اپنے محبوب کی رضا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے ختم رہا تقلبا وجهك في السماء فلنولي جنك قبلة ترضاها. محبوب, ہم نے تیری رضا کی خاطر, تیری خوشی کی خاطر قبلہ ہی بدل دیا ہے. وہ تو محبوب کی رضا چاہتا ہے, خدا کی رضا چاہتے ہیں جو عالم, خدا چاہتا ہے رضا محمد. اگر خدا رضا محمد چاہتا ہے, اللہ رضا مصطفیٰ چاہتا ہے, اللہ حضور کی رضائیں چاہتا ہے, اللہ حضور کی خوشی چاہتا ہے. اور اگر خوشی چاہتا ہے, اللہ فرماتا ہے جن رسولوں سے اللہ راضی ہو جاتا ہے انہیں علم غیب دے دیتا ہے. سورہ آل عمران میں فرمایا ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء. اللہ ہر ایک کو غیب کی اطلاع نہیں دیتا, ہر ایک کو غیب کے علم سے آگاہ نہیں کرتا, مگر اپنے رسولوں میں سے چن لیتا ہے, جسے چاہتا ہے غیب کا علم عطا کر دیتا ہے. تو کہتا ہے حضور غیب نہیں جانتے, میں کہتا ہوں تو نے قرآن پڑھائی نہیں, تو نے سورہ جن پڑھی نہیں, تو نے سورہ آل عمران پڑھی نہیں, تجھے علم ہی نہیں. اللہ قرآن میں فرمائے وما ہوا علی الغیب بدنین, یہ قرآن میں غیب مصطفیٰ کی دلیل, علم غیب مصطفیٰ کی دلیل. اللہ قرآن میں فرمائے وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما. میرے محبوب, تیرے رب کا تجھ پر فضل عظیم ہوا, تیرے رب کا تجھ پر کرم عظیم ہوا. فضل عظیم کیا ہے, کرم عظیم کیا ہے؟ وعلمک ما لم تکن تعلم, ما لم تکن تعلم, ما لم تکن تعلم. اس ما کے عموم میں کتنی وسعت ہے, یہ ما عموم کا فائدہ دیتا ہے, یہ عام مخصوص الباب نہیں ہے, یہ وہ عام نہیں ہے جس کے عموم کی تخصیص کی گئی ہو, یہ عام ہے, یہ عمومیت پر قائم ہے, یہ عام ہی رہے گا. اس کی تخصیص کے لیے دلیل پیش کرنا یہ تمہارا کام ہے, یہ ایسا عام ہے کہ اللہ فرمائے وعلمک ما لم تکن تعلم. محبوب, ہر وہ چیز جو تم نہیں جانتے تھے اللہ نے تمہیں اس کا علم دے دیا. یعنی اللہ نے محبوب کو ہر شے کا علم دیا. کتنا علم دیا؟ آدم علیہ السلام کا علم دیا, نوح علیہ السلام کا علم دیا, ابراہیم علیہ السلام کا علم دیا, شعیب علیہ السلام کا علم دیا, ہارون علیہ السلام کا علم دیا. ماضی کے تمام علوم دے دیے, حال کے تمام علوم دے دیے, مستقبل کے تمام علوم دے دیے. مستقبل کے علوم کے حوالے سے کیا, اپنی امت کا علم دیا, مولا علی کا علم دیا, صدیق اکبر کا علم دیا, صحابہ کی اختلافات کا علم دیا, سلسلہ علیہ قادریہ کا علم دیا, سلسلہ علیہ نقشبندیہ کا علم دیا, سلسلہ علیہ سہروردیہ کا علم دیا, سلسلہ علیہ چشتیہ کا علم دیا, شاذلیہ کا علم دیا, رفاعیہ کا علم دیا. حضور جانتے ہیں کہ میری امت کو تقسیم کیا جائے گا. حضور جانتے ہیں اشعری کون ہیں. حضور جانتے ہیں ماتریدی کون ہیں. حضور جانتے ہیں عقیدہ میں حنبلی کون ہیں. حضور جانتے ہیں معتزلہ کون ہیں. حضور جانتے ہیں قدریہ کون ہیں. حضور جانتے ہیں جبریہ کون ہیں. حضور جانتے ہیں امت میں کتنے اختلاف ہوں گے. حضور جانتے ہیں امت کو تقسیم کرنے والے خارجی کون ہوں گے, رافضی کون ہوں گے. اللہ نے محبوب کو مستقبل کا علم
دیا آج تک کا ہر چیز کا علم دیا نہ فقط آج تک کا علم بلکہ صبح قیامت تک کا علم اللہ نے اپنے محبوب کو دے دیا اور پھر فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ محبوب تیرے رب کا تجھ پر فضل عظیم ہوا تیرے رب کا تجھ پر کرم عظیم ہوا اور وہ کیا تھا کہ تیرے رب نے تجھے کائنات کے ذرے ذرے اور زمین کے چپے چپے کا علم عطا فرما دیا تو میرے آقا کا علم ہے وہ تو بہت بڑے ہیں وہ تو بہت بڑے ہیں ان کا مقام تو بہت بلند والا بہت عرفہ والا غوث اعظم فرماتے ہیں نظر تو الی بلاد اللہ جمعن نظر تو الی بلاد اللہ جمعن میرے آقا کی ایک حدیث ہے حضور فرماتے ہیں قد رفع علی الدنیا فانا انظر الیہا والی ما هو قائن فیہا الی یوم القیامہ حضور فرماتے ہیں اللہ نے میرے لئے اس دنیا کو بلند کر دیا دنیا کو بلند کر دیا اور میں دیکھ رہا ہوں قیامت تک جو کچھ بھی اس دنیا میں ہوگا سب کچھ دیکھ رہا ہوں اور میرے آقا کے غلام ہیں غوث اعظم غوث اعظم کا مہینہ ہے اس مہینے کی نسبت سے یہ نقطہ یاد آ گیا غوث اعظم فرماتے ہیں نظر تو الی بلاد اللہ جمعن ایک نئی بات آپ کو بتاؤں یہ بلاد اللہ کیا ہے بلاد اللہ کیا ہے اکثر کہا جاتا ہے نا کہ غوث اعظم نے پوری مخلوق کو دیکھ لیا یعنی زمین کو دیکھ لیا پوری زمین کو دیکھ لیا نظر تو الی بلاد اللہ یہ نہیں فرمایا نظر تو الی بلاد الارض غوث اعظم نے یہ نہیں فرمایا کہ میں نے زمین کے سارے شہروں کو دیکھ لیا یہ نہیں فرمایا میں نے زمین کے سارے شہروں کو دیکھ لیا کیا فرمایا نظر تو الی بلاد اللہ میں نے اللہ کے سارے شہروں کو دیکھ لیا کیا سنا تم نے میں نے کیا کہا میں نے اللہ کے تمام شہروں کو دیکھ لیا اللہ کے شہر کیا ہیں بھائی تم کیا سمجھتے ہو اللہ کا شہر فقط یہ زمین ہے اللہ کا شہر فقط یہ زمین ہے بھائی یہ زمین تو بہت چھوٹی ہے بہت چھوٹی ہے ابھی حال ہی میں حالن میں میری تقریر میں آپ نے سنا تھا انا آتینا کلکوثر پر جب میں نے کلام کیا اس میں میں نے کیا بتایا تھا آپ کو یہ مخلوق اللہ کی بہت بڑی ہے بھائی ایسٹرانومی کے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں زمین تو ایک نقطہ سیاہ ہے ایک چھوٹی سی ہمارا یہ جو ملکی وے ہے نا ہماری یہ جو گیلکسی اس میں ایک ایک سٹار ہے ایک پلانٹ ہے جسے ریڈ ہائپر جائنٹ کہتے ہیں بہت بڑا ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ اس کے سامنے زمین بالکل ایک نقطہ سیاہ نظر آتی ایک چھوٹا سا نقطہ نظر آتی فلکیات کے ماہر کہتے ہیں دور حاضر کے وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک جہاز پرواز کرے اس پلانٹ کے اوپر سے اس سیارے کے اوپر سے پرواز کرے ایک جہاز یہاں سے اس کی ابتدا ہو رہی ہے یہ وہ سیارہ ہے یہاں سے جہاز کی پرواز کی ابتدا ہو رہی ہے کہا یہاں سے ابتدا کریں اور 1000 miles per hour یعنی اس کی پرواز کی رفتار کیا ہو 1000 miles per hour فی گھنٹہ اس کی رفتار یہ ہو 1000 miles جہاز کی رفتار اتنی تیز ہو تو کہا اپنا سفر اس کے محور میں اس کے گرد گردش کرتے ہوئے جہاں سے شروع ہوا ہے وہاں تک پہنچتے ہوئے اس جہاز کو 1100 years درکار ہے 1100 years لگ جائیں اتنا بڑا وہ پلانٹ ہے اس کے آگے ہماری زمین بالکل چھوٹی سی ہے اس کے آگے ہماری یہ چھوٹی سی زمین بالکل چھوٹی سی ہے اور یہ ایک پلانٹ ہے ہماری گیلکسی میں ایسے ملینز آف پلانٹس ہیں ایسے ملینز آف پلانٹس ہماری اس گیلکسی میں ہماری اس کہکشاں میں ہیں اور کہکشائیں کتنی ہیں ملینز آف کہکشائیں ہیں تو اس میں ہماری یہ زمین بالکل چھوٹی سی ہے اور غوث اعظم کیا فرماتے ہیں یہ نہیں فرمایا نظر تو الی بلاد الارض جمعن میں نے زمین کے شہروں کو یوں دیکھ لیا جیسے اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پر رائی کا دانہ دیکھتا ہوں کہا نہیں نظر تو الی بلاد اللہ میں نے اللہ کے شہروں کو دیکھ لیا کیا مطلب میں نے زمین کو دیکھا میں نے چاند کو دیکھا میں نے ستاروں کو دیکھا میں نے کہکشاؤں کو دیکھا میں نے نظام شمسی میں گردش کرنے والے تمام سیاروں اور ستاروں کو دیکھا میں نے تمام کہکشاؤں کو دیکھا تم کہتے ہو کہ میں نے فقط زمین کے شہروں کو دیکھا کہا نہیں میں نے آسمان میں یہ جتنے چمکتے دمکتے ستارے تمہیں نظر آ رہے ہیں غوث پاک کہتے ہیں تم میرے آقا کے علم پر تنقید کرتے ہو میرے آقا کے علم پر انگشتے تنقید اٹھاتے ہو زبانیں
زبان دراز کرتے ہوئے کہتے ہو حضور کو مستقبل کا علم نہیں فقط مدینہ تو منورہ کا علم ہے. کہا مجھ عبد القادر جیلانی سے پوچھ لو, میں تمہیں بتاتا ہوں, میں تو حضور کے نالین برداروں میں بھی نہیں ہوں. ارے میں تو صحابی نہیں ہوں, میں تو تابعی نہیں ہوں, میرا مقام تابعین کے بعد سب سے افضل ہے, لیکن مجھ سے بلند و بالا مقام تابعین کا ہے, تابعین سے بلند و بالا مقام صحابہ کا ہے, اور صحابہ میں سب سے عرفہ والا سیدنا ابو بکر صدیق ہیں, اور پھر ان سے اعلیٰ کونین کے والی خسرو خوبا سیاح لامکان نازش ہر دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے. کہا میں عبد القادر جیلانی آقا کا غلام ہو کر اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پر چاند میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہوں, ستاروں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہوں, سیاروں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہوں, کہکشاؤں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہوں. تم میرے علم کو سمجھ نہیں سکتے, آقا کے علم کو کیسے سمجھو گے؟ میں کہتا ہوں یہ شان ہے خدمت گاروں کی, سردار کا عالم کیا ہوگا, یہ شان ہے ان ستاروں کی, اس چاند کا عالم کیا ہوگا.